अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन कैसे हैं आप? अल्लाह ताला आपको ढेरों सारी खुशियाँ अता फ़रमाए, अल्लाह ताला आपको सेहत और तंदुरुस्ती के साथ नवाज़े। नाज़रीन आज जिस टॉपिक पे मैं बात करने लगा हूँ वो टॉपिक इंतहाई कीमती टॉपिक है। आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है। जब आप वीडियो को मुकम्मल देखेंगे तो आप ये जान सकेंगे हेपाटाइटिस के कितने क्या असबाब हैं, इसकी कितनी अक़साम हैं और उसकी क्या अलामात हैं और उसका क्या इलाज है। तो नाज़रीन टॉपिक शुरू करने से पहले एक छोटी सी गुजारिश रखूँगा कि अगर आप मेरे इस चैनल पर नए आए हैं और या अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में बेल आइकन का बटन आएगा यानी घंटी का निशान आएगा तो उसको भी आप प्रेस कर दें। उससे ये होगा कि मेरी हर आने वाली न्यू वीडियो जो मैं रोज़ाना न्यू वीडियो अपलोड करता हूँ तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाएगा, आपको इत्तला मिल जाएगी और इसी तरह से मेरी कोई वीडियो आपसे मिस नहीं हो पाएगी। तो इसलिए आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और लाइक कर दें और अगर वीडियो पसंद आती है तो आप अपने दोस्तों के साथ आगे शेयर करें और कमेंट्स के अंदर ज़रूर बताइएगा कि ये वीडियो कैसी लगी या कोई भी किसी भी किस्म का कोई सवाल करना हो तो वो भी आप कमेंट्स के अंदर कर सकते हैं या कोई मशवरा देना हो तो वो भी आप मशवरा दे सकते हैं। तो नाज़रीन अब आते हैं टॉपिक की तरफ कि ये मर्ज़ हेपाटाइटिस जिसकी एलोपैथी ने 5 अक़साम बताई हैं, हेपाटाइटिस ए, हेपाटाइटिस बी, हेपाटाइटिस सी, हेपाटाइटिस डी और हेपाटाइटिस ई। ये मुख्तलिफ़ वायरस के उन्होंने नाम रखे हैं और उनके असबाब जो बयान करते हैं उनमें पहला सबब ये कि इस्तेमाल शुदा जो है वो सुरंज उसको दोबारा इस्तेमाल करना या दूसरा हेपाटाइटिस के मर्ज़ में मुब्तला शख्स का दूसरे को खून देना। नंबर 3 सर्जरी के दौरान आलूदा औज़ार जो है वो इस्तेमाल करना। नंबर 4 देही इलाकों में ज़चगी के दौरान दाइयों की बेएहतियाती की वजह से। नंबर 5 मनशियात के जो आदी हैं ऐसे अफराद जो सुरंज के ज़रिए नशा आवर अद्वियात इस्तेमाल करते हैं तो उसके ज़रिए भी ये मर्ज़ जो है वो फैलता है क्योंकि ये मर्ज़ अछूत का मर्ज़ है, एक से दूसरे में मुंतकिल हो जाता है तो ये बआसानी इन ज़राए से मुंतकिल हो जाता है। ये तो वो असबाब हैं जिनकी वजह से मर्ज़ फैलता है, लेकिन होता ये मर्ज़ क्यों है, इसकी बुनियाद क्या है? तो इस हवाले से एलोपैथी जो है वो बताने से कासर नज़र आती है। तो हम आपको बताते हैं कि इसका असल सबब क्या है। तो नाज़रीन इसका असल सबब ये है कि जब जिगर की अपनी तहरीक यानी जब जिगर सफ़रा और हरारत जिगर के अंदर पैदा करता है, उसके अंदर जमा करता है तो वो जमा होते होते क्या होता है कि हुदूद जाज़बा तो तेज़ हो जाता है लेकिन हुदूद नाकला जिसने का काम होता है कि इज़ाफ़ी जिगर की हरारत, इज़ाफ़ी जिगर की सफ़रा उसको ख़ारिज करना होता है तो वो काम नहीं कर रहा होता, वो सुस्त हो जाता है, वो कमज़ोर हो जाता है जिसकी वजह से वो जिगर के अंदर सफ़रा और हरारत जमा होते होते जिगर के अंदर सोजिश पैदा होती है। तो जिगर की जो सोजिश होती है तो उसको हेपाटाइटिस कहते हैं। तो ये आपने सबब जान लिया कि हेपाटाइटिस का असल सबब ये है। तो नाज़रीन इसका इलाज भी बहुत ही आसान इलाज है। इसका इलाज हम इस तरह करेंगे कि जब हुदूद नाकला जो है जिसका काम है कि सफ़रा और हरारत जो इजाफ़ी उसको ख़ारिज करना होता है तो वो जब कमज़ोर है तो उसको हम ताकत देंगे, उसको हम तेज़ करेंगे, हुदूद जाज़बा वो अपनी असली हालत के अंदर हो जाएगी और हुदूद नाकला जो है वो तेज़ हो जाएगी तो उससे जिगर के अंदर जो इज़ाफ़ी सफ़रा और हरारत है वो ख़ारिज होना शुरू हो जाएगी तो मरीज़ की तमाम अलामात भी दूर हो जाएगी और लेबार्टरी की टेस्ट भी जो है उससे क्लियर हो जाएगी। तो नाज़रीन ये इस तरीके से हम इलाज करते हैं तो अल्लाह के फ़ज़ल करम से मरीज़ जो है वो 1.5 से 2 माह के अंदर मुकम्मल तरीके से वो ठीक हो जाता है, उसकी तमाम तर अलामात दुरुस्त हो जाती हैं और मरीज़ के जो है वो लेबार्टरी टेस्ट भी जो है उसकी वो क्लियर हो जाती है। अब आते हैं हम इसकी के अलामात क्या हैं
مریض کے اندر وہ کس طرح کی علامات پیدا ہوتی ہیں جس سے ہم تشخیص کر سکتے ہیں کہ واقعتاً اس کے اندر ہیپاٹائٹس ہے۔ تو اس میں یہ کہ سب سے پہلے مریض کو جو ہے نا وہ معمولی نزلہ زکام کی شکایت ہوتی ہے، پھر سر میں درد مسلسل رہنے لگتا ہے، پیٹ کی تکالیف ہو جاتی ہے، تھکاوٹ کا احساس ہو جاتا ہے، کمزوری پیدا ہو جاتی ہے، بھوک نہیں لگتی، پھر ہر وقت جسم میں معمولی بخار رہنا لگتا ہے، طبیعت جو ہے وہ ہر وقت گری سی رہتی ہے، رائٹ سائڈ جو ہے نا پسلیوں کے نیچے درد رہنے لگتا ہے، اور جگر جو ہے اس سے بڑھ جاتا ہے، اس کی سائز بڑھ جاتی ہے، جگر کے مقام پر جو ہے ورم اور سختی سی محسوس ہوتی ہے، اور یہ تمام تر علامات جو ہے وہ کمزور افراد کے اندر صرف 48 گھنٹے کے اندر ہی ظاہر ہونا شروع ہو جاتی ہیں، اور یہ مرض جو ہے اس کے اندر خطرناک صورت اختیار کر لیتا ہے، جبکہ بعض افراد میں یہ علامات بالکل ظاہر ہی نہیں ہوتی، اور وہ ان افراد میں یہ مرض کی پیچیدگیوں کا شکار ہو جاتا ہے۔ پیچیدگیاں کس طرح کہ وہ جگر کے وہ جو ہے نا وہ گردوں کے امراض میں وہ مریض جو ہے وہ بعد میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ تو اب جو ہے اس کے علاج میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ اس کا اصول علاج کیا ہے کہ ہم حدود ناقلہ کو تیز کریں گے تو بآسانی ہم مریض کا علاج کر سکتے ہیں۔ تو ہیپاٹائٹس چاہے وہ اے ہو، چاہے وہ بی ہو، چاہے وہ سی ہو، چاہے وہ ڈی ہو، چاہے ای ہو، ان کی تمام علامات تقریباً ایک جیسی ہوتی ہیں۔ اس کا اصول علاج بھی یہی ہے کہ جگر کی سوزش کا یہ مرض ہے تو ہم جگر کی سوزش ختم کرنے کے لیے حدود ناقلہ کو تیز کریں گے تو اس سے انشاءاللہ اس کی تمام علامات دور ہو جائیں گی۔ تو ناظرین، ہم نے دیکھا ہے کہ ایلوپیتھی کے اندر جو ہے اس جراثیم کو مارنے کے لیے جو ہے نا وہ بندوقیں اٹھا کے اس کو مارنے کے لیے پوری کوشش کرتے ہیں، مختلف قسم کی جو ہے نا وہ اسٹیرائڈ تک وہ ان کو ادویات دیتے ہیں، اور اینٹی بایوٹک، پین کلر، سب کچھ چیزیں ان کو دے کے اس کو جراثیم کو مارنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن جراثیم بنتا کس سے ہے، ان کی جراثیم کی غذا کیا ہے، اس پر کوئی توجہ نہیں دیتے، جس کی وجہ سے یہ ہوتا ہے کہ جراثیم وقتی طور پہ وہ ان ایکٹیو ہو جاتا ہے یا وقتی طور پہ وہ ختم ہو جاتا ہے، لیکن وہ دوبارہ پھر بحال ہونا وہ ایکٹیو ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو ہم کیا کرتے ہیں کہ سب سے پہلے اس جراثیم کی غذا بند کرتے ہیں جس سے وہ مریض کے اندر وائرس پیدا ہوتا ہے، یعنی وہ لازمی بات ہے کہ وہ ساری غذا جو جگر کو تیز کرنے والی ہوتی ہے تو وہ ساری غذا ہم بند کرتے ہیں، یعنی گرم اشیاء وہ ساری بند کر دیتے ہیں، اور اس کو ٹھنڈی اشیاء جو ہے نا وہ دینا شروع کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ جراثیم جو ہے وہ مرنا شروع ہو جاتے ہیں اور مریض جو ہے وہ صحت یاب ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو ناظرین، اب ہم آتے ہیں کہ مریض کو کیا کیا نسخے دینے چاہیے، کیا کیا ان کو ادویات دینی چاہیے۔ تو ہم جو ہے اس میں 3 جو ہے وہ قسم کی ادویات جو ہے نا دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی مریض کے اندر اگر علامات کے حساب سے جو ہے نا آپ اس میں کمی یا پیشی آپ اس میں کر سکتے ہیں۔ اس میں ایک ہے ملین 5، اس میں سنڈ ہے 50 گرام، نوشادر ہے 30 گرام، مرچ سیاہ ہے 10 گرام، سنا مکی ہے 80 گرام۔ یہ تمام سستی چیزیں ہیں، آسانی سے یہ پنسار سے مل جاتی ہیں۔ ان کو آپ باریک صفو بنا کے 500 mg کے کیپسول بن لیں یا نخودی گولی بنا لیں، 1 سے 2 گولی جو ہے نا آپ دن میں جو ہے نا وہ 3 سے 4 مرتبہ دے سکتے ہیں علامات کے مطابق۔ دوسرا اس میں آپ مسل 5 بنا لیں، اس میں یہ ساری 4 چیزیں شامل کر لیں، اور اس کے ساتھ 50 گرام جو ہے نا آپ ریون اسارا ملا لیں۔ 30 گرام بھی آپ اس میں ملا سکتے ہیں، لیکن 50 گرام ملا لیں گے تو یہ مزید اچھا بن جائے گا اور جلدی اثر کرنے والا بن جائے گا۔ تو اس میں آپ نے یہ ریون اسارا ملا کے مسل 5 بنانا ہے، تو یہ مسل 5 جو ہے وہ بھی آپ اس کی نخودی گولی بنا کے یا 500 mg کے کیپسول بنا کے ایک آپ کیپسول دیتے جائیں دن میں 3 مرتبہ۔ اور پھر تیسرے نمبر پر اکسیر جگر کا نسخہ ہے، بہترین لاجواب نسخہ ہے۔ اس میں سنڈ ہے 40 گرام، مرچ سیاہ ہے 30 گرام، نوشادر ہے 30 گرام، ہڑتال ورقیہ ہے 10 گرام۔ تو ان کو بھی آپ باریک صفوف پیس لیں اور ان کی بھی آپ نخودی گولی بنا لیں یا 500 mg کے کیپسول بنا لیں۔ اس میں آپ ایک صبح، ایک دوپہر کو، ایک رات کو آپ دیتے جائیں۔ اللہ کے فضل کرم سے آپ 1.5 ماہ کے اندر مریض کا مکمل
علاج کر سکیں گے اور بآسانی مریض جو ہے وہ صحت یاب ہو جائے گا، چاہے ہیپاٹائٹس کسی بھی قسم کا ہو۔ تو ناظرین، یہ اس کا علاج ہے اور اللہ کے فضل و کرم سے ہم اس کا کامیاب علاج کر رہے ہیں، اور پاکستان کے اندر بہت سارے مریض جو ہے نا اس کا علاج سے صحت یاب ہو رہے ہیں۔ تو یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی اس کے بارے میں ضرور فیڈ بیک دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔